अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। व्यूवर्स, आज से हम किताब अश-शिफा बितारीख हक़ूक़ मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का मुतालिया हासिल करने का शर्फ हासिल करने लगे हैं। इस किताब के मुतालिए में मेरे साथ जुड़े रहिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। इसके अलावा मैं अपने चैनल पे पर्दे के बारे में सवाल जवाब किताब का भी मुतालिया कर रही हूँ। उसकी भी वीडियो आप सुने और अपने इल्म दीन में इजाफा करें। तज़किरा मुसन्निफ। नाम व नसब। आपका नाम अयाज बिन मूसा बिन अयाज अल हैसबी अल मालिकी रहमतुल्लाह अलैह और कुनियत अबू अल फजल है। आपकी विलादत 476 हिजरी बमुताबिक 1083 में सत्ता के मुकाम पर हुई। अबाओ अजदाद। आप रहमतुल्लाह अलैह के बुजुर्ग इंग्लिस के रहने वाले थे। आप रहमतुल्लाह अलैह के दादा मरहूम वहाँ से नकल मकानी करके फारिस आ गए, फिर वहाँ से सब्ता तशरीफ ले गए। ये हम तारुफ पढ़ रहे हैं मुसन्निफ का, जो कि हैं अबू अल फजल काजी अयाज मालिकी रहमतुल्लाह अलैह। तालीम व तरबियत। आप रहमतुल्लाह अलैह का बचपन और जवानी का इब्तदाई हिस्सा सब्ता ही में गुजरा और यहाँ के अकाबिर उलमा मशाइख रहमुल्लाह अलैह से इल्म हासिल किया। 20 साल की उम्र में हाफिजुल हदीस अबू अली गस्सानी सदफी रहमतुल्लाह अलैह ने आप रहमतुल्लाह अलैह को रवायत हदीस की इजाज़त दे दी। हज़रत अबू अली गस्सानी सदफी रहमतुल्लाह अलैह के विसाल के बाद आप इंडलस तशरीफ ले गए। रिसाला निगार लिखनऊ के उलमा नंबर में है कि इब्तदाई तालीम वतन में हुई, फिर आप रहमतुल्लाह अलैह करतबा तशरीफ ले गए। वहाँ सैकड़ों उस्ताज़ा से इल्म व फ़नून हासिल फरमाए। अबू अल कासिम बिन बशकवाल रहमतुल्लाह अलैह किताबुल सल्ला में फरमाते हैं, काजी अयाज रहमतुल्लाह अलैह तलबे इल्म के लिए इंडलस तशरीफ ले गए तो इन्होंने करतबा में उलमा की एक भरी जमात से इल्म हासिल किया और हदीस का बड़ा ज़ख़ीरा हासिल किया। हदीस शरीफ की तरफ इनकी तवज्जो ज़्यादा थी और वो इसके जमा करने में बड़ा एहतमाम फरमाया करते थे। आप रहमतुल्लाह अलैह आला दर्जे की ज़हानत व फतानत और बुलंद फ़हम व फरासत के मालिक थे। मसाइल फ़क़ीह में इमामुल मालिक रहमतुल्लाह अलैह के मुक़ल्लिद थे और आप रहमतुल्लाह अलैह का शुमार मज़हब मालिकी के असातिज़ीन में होता है। अहद क़ज़ा। आप रहमतुल्लाह अलैह ने काफ़ी अरसा सब्ता में क़ज़ा का काम किया और अपने हुस्न सीरत से लोगों के दिलों को गर्विदा कर लिया। आप वहाँ से गरनाता चले गए, वहाँ भी आप रहमतुल्लाह अलैह को क़ज़ा का काम सुपुर्द किया गया। आप रहमतुल्लाह अलैह ने गरनाता में ज़्यादा देर क़याम न फरमाया और वापस करतबा आ गए। यहाँ 531 हिजरी बमुताबिक 1132 में आप रहमतुल्लाह अलैह को करतबा में उहद क़ज़ा सुपुर्द किया गया। मोहम्मद बिन हम्माद सब्ती रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, आप रहमतुल्लाह अलैह 21 साल की उम्र में मुनाज़रा करने लगे और 35 साल की उम्र में अहद क़ज़ा पर फाइज़ हुए। आप रहमतुल्लाह अलैह के उस्ताज़ा और तलामज़ा। आप रहमतुल्लाह अलैह ने बड़े बड़े उलमा से इल्म हासिल किया जिनके नाम दर्जनों तक पहुँचते हैं, जबकि आप रहमतुल्लाह अलैह से फैज़ याब होने वाले आप रहमतुल्लाह अलैह के तलामज़ा की भी एक भरी तादाद है और आप रहमतुल्लाह अलैह के तलामज़ा में भी बड़े बड़े उलमा शामिल हैं। ख़ुसूसियात। आप रहमतुल्लाह अलैह हदीस, उलूम हदीस, लुगत, नहव, कलाम अरब और इनके अयामो अंसाब में अपने वक्त के इमाम थे। आप रहमतुल्लाह अलैह शायरी भी फरमाया करते थे और कसीरुल तसानीफ बुजुर्ग थे। हज़रत मोहम्मद बिन हम्माद सब्ती रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, हज़रत काजी अयाज रहमतुल्लाह अलैह के ज़माने में सब्ता में इनसे ज़्यादा कोई कसीरुल तसानीफ न था। आप रहमतुल्लाह अलैह ने अपने शहर में वो बुलंदी और बरतरी हासिल की कि जहाँ तक इनके शहर वालों में से कोई भी न पहुँचा।
مگر علم و فضیلت نے ان میں تواضع اور خوف الہی عز و جل ہی کو زیادہ کیا۔ شفا شریف۔ یوں تو آپ رحمۃ اللہ علیہ کی تصانیف کی تعداد تقریباً 22 کے قریب ہے، اور وہ تمام کی تمام علوم کا بیش بہا خزانہ ہے، اور تمام علماء ان کی قدر و منزلت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، اور یہ سلسلہ آج تک جاری ہے۔ امام علامہ محی الدین بن شرف النبوی رحمۃ اللہ علیہ اپنی شرح مسلم میں جگہ جگہ ان کا حوالہ دیتے ہیں۔ امام بدر الدین رحمۃ اللہ علیہ عمدۃ القاری میں اور حافظ الحدیث ابن الحجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ فتح الباری میں جا بجا ان سے فوائد و نکات احادیث میں خوشہ چینی کرتے نظر آتے ہیں۔ شارحین حدیث میں جہاں قول القاضی کہتے ہیں، وہاں قاضی ایاز رحمۃ اللہ علیہ ہی مراد ہے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کی تمام تصانیف میں سے سب سے زیادہ مقبول الشفا بتعریف حقوق مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے حصے میں آئی، بلکہ دیگر تصانیف اور قاضی ایاز رحمۃ اللہ علیہ کے نام کی بقا کا سبب بھی یہی کتاب ہے۔ بارگاہ رسالت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم میں الشفا کی مقبولیت۔ تذکرۃ الحفاظ میں امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ خواب میں قاضی ایاز رحمۃ اللہ علیہ کے بھتیجے نے دیکھا کہ آپ رحمۃ اللہ علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سونے کے تخت پر تشریف فرما ہیں۔ یہ منظر دیکھ کر اس پر ہیبت طاری ہو گئی۔ قاضی ایاز رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اے بھتیجے، کتاب الشفا کو مضبوطی سے پکڑے رہو اور اسے اپنے لیے دلیل راہ بناؤ۔ گویا کہ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اشارہ فرمایا کہ جو آج میرا یہ مقام تم دیکھ رہے ہو، یہ الشفا تحریر کرنے کے سبب ہے۔ الشفا کا مقام۔ بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں مقبولیت پانے کے بعد ہر زمانے کے علماء صالحہ کی نظر میں یہ کتاب ایک خصوصی مقام کی حامل ہو گئی، اور انہوں نے نظم و نثر میں اس کی تعریف فرمائی ہے۔ اس کتاب کی آج تک تقریباً 26 کے قریب شروحات التلخیصات ہو چکی ہیں، جن میں شرح ملا علی قاری اور نسیم الریاض حضرت علامہ احمد شہاب الدین خفاجی رحمۃ اللہ علیہ زیادہ مقبول ہے۔ الشفا پڑھنے کی فضیلت۔ حضرت علامہ احمد شہاب الدین خفاجی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، شفا شریف کا اسم اس کے مسمى کے موافق ہے، کیونکہ سلف صالحین رحمۃ اللہ علیہ رحم اللہ فرماتے ہیں کہ اس کا پڑھنا بیماریوں سے شفا اور مشکلات کے حل کے لیے بہترین اور مجرب عمل ہے، اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی برکت سے اس کتاب کے پڑھنے اور ڈوبنے، جلنے اور طاعون کی بیماریوں سے نجات رہتی ہے۔ غالباً اسی کتاب کے بارے میں فرمایا گیا کہ جس گھر میں یہ کتاب ہو وہاں جادو اثر نہ کرے گا۔ وصال۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے 9 جمادی الثانی 544 ہجری بمطابق 1145 شب جمعہ کو وصال فرمایا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ مراکش میں مدفون ہوئے۔ آپ کی عمر مبارک تقریباً 69 برس تھی۔ تذکرہ مترجم۔ حسب نسب۔ آپ کا نام غلام محی الدین ہے اور آپ کے والد ماجد کا نام صابر اللہ شاہ چشتی صابری اشرفی نعیمی رحمۃ اللہ علیہ ہے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کی ولادت 23 دسمبر 1923 بمطابق 10 ربیع الثانی 1342 میں محلہ شہری سرائے مراد آباد انڈیا کے مقام پر ہوئی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کا تعلق گھرانہ سادات سے ہے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ مولانا حکیم
سید نعیم الدین مراد آبادی رحمۃ اللہ علیہ کے دستے حق پرست پر بیعت ہوئے۔ تعلیم و تربیت۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کی ابتدائی تعلیم والد ماجد کے زیر سایہ شروع ہوئی، پھر 1932 میں مراد آباد انڈیا کی مشہور دینی درسگاہ جامعہ نعیمیہ میں تاج العلماء مولانا مفتی محمد عمر نعیمی اور صدر الفاضل نعیم الدین مراد آبادی رحم اللہ کے زیر سایہ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے علوم دینیہ کی تحصیل و تکمیل فرمائی، جبکہ اس دوران آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فن طب بھی پڑھا اور 1943 کو وہاجیہ کالج لکھنؤ سے الحکیم الفاضل کی سند حاصل کی اور اس کے ساتھ ہی علوم دینیہ کی تمام درسی کتب بھی اساتذہ سے پڑھ لی۔ پھر ساتھ ہی آپ رحمۃ اللہ علیہ شدید بیمار ہو گئے اور بیماری کا یہ سلسلہ ایسا چلا کہ 7 مرتبہ تھوڑے تھوڑے وقفے سے موتی جھا وہ نکلی، بعد میں فالج گرا جس کا حملہ شدید تھا۔ مرض کی شدت اور دیرینہ علالت کے بعد کیفیت یہ تھی کہ کھال کے لفافے میں ہڈیوں کے سوا کچھ نظر نہ آتا تھا، مگر زندگی باقی تھی، تو آپ رحمۃ اللہ علیہ شفا یاب ہوئے۔ اسی طرح 2 سال کے وقفے کے بعد 1945 میں آپ رحمۃ اللہ علیہ کی دستار بندی ہوئی۔ جی تو ناظرین، اب ہم اس کتاب کے صفحہ نمبر 17 تک پہنچ چکے ہیں۔ آج میں نے یہاں تک کا مطالعہ کیا ہے۔ انشاءاللہ آگے آنے والی ویڈیوز میں ہم اس سے آگے مطالعہ کریں گے، اپنے علم دین میں اضافہ کریں گے۔ چینل کے ساتھ جڑے رہیے گا، چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، تاکہ آپ کو آنے والی ہر نئی ویڈیو کا لنک آپ کے نوٹیفیکیشن میں آ جائے۔ لنک جو بیل آئیکن ہے اس کو بھی پریس کر لیں۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔